सर साहब सुना है आप बोर हो रहे हैं आजकल? बहुत बोर किया हुआ तुमने मुझे। मैंने किया हुआ है। हाँ, क्योंकि सवाल ही कोई नहीं अच्छे, सारे बातें तो हम कर चुके हैं। नहीं, ऐसी भी बात नहीं है। पाकिस्तान में कभी भी एंटरटेनमेंट से खाली नहीं जाता मैदान तो ये सियासत। हमारा एंटरटेनमेंट का प्रोग्राम है ना। ओहो, एंटरटेनमेंट से खाली नहीं जाता मैदान सियासत। हाँ, मैदान सियासत। मैदान सियासत हर वक्त नई फिल्म चलती है, लेकिन अदाकार पुराने होते हैं। कभी ये इस तरफ आ जाते हैं, कभी उस तो तरफ। अदाकार नए होने चाहिए ना। नया अदाकार लाने की भी कोशिश की गई थी तब्दीली के बैनर तले, लेकिन वो भी पिट गई। लेकिन देखें, वो बेशक पिटी विफाक की सतह पर, लेकिन केपी की सतह पर उन्होंने मैदान हाथ से जाने नहीं दिया और अभी भी वहाँ पर सिचुएशन बड़ी इंटरेस्टिंग है। बड़ी खतरनाक है, इंटरेस्टिंग नहीं है, खतरनाक है। अच्छा, ये तो अब आप मुझे बताएंगे कि ख़तरनाक कैसे है, लेकिन जो अहाता कर दो अगर मैं सिचुएशन का, तो पहले तो अली अमीन गंडापुर साहब का इस्तीफ़ा पता नहीं किस सवारी पे आ रहा था, वो गवर्नर साहब को मिला नहीं। अब उन्होंने क्या किया, अपनी वफादारी साबित करने के लिए उन्होंने हैंड रिटर्न भिजवा दिया, तो गवर्नर साहब ने भी उसको मिलने की तस्दीक कर दी, लेकिन वो लेके बैठ गए। उन्होंने कहा आज हफ्ता है, कल इतवार, पीर वाले दिन देखूंगा जब मेरा ऑफिस खुलेगा, मैं अपनी जो टीम है, लीगल टीम, उसके साथ मुशावरत के बाद फैसला करूंगा कि इस्तीफ़े में कोई सुकम मौजूद है या नहीं, कबूल करना है या नहीं। चले, ये तो होगी वहाँ की उस हद तक की बात। दूसरी तरफ अपोजिशन अपने तौर पर कोशिश कर रही है और कुछ इंडिपेंडेंट्स के गायब होने की इतलात हैं, MPs के गायब होने की इतलात हैं, एफिडेविट का भी किस्सा ज़ेरे गौर है। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि कहा जा रहा है जाम के लबों तक आते हुए भी फिसल सकता है जाम। हाँ, कितने चांसेस? हमने कल कहा था ना। हाँ। कि कोशिश पूरी होगी। हाँ। अच्छा, अब गवर्नर साहब जितनी डिले कर सकते हैं करेंगे किसी न किसी कानूनी नुक्ते के ऊपर, और PTI की कोशिश होगी कि जल्दी से जल्दी असेंबली कॉल करके और नया लीडर इलेक्ट किया जाए। तो इस कशमकश में कौन क्या करता है, वी हैव टू वेट एंड सी। अच्छा। हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते बिकॉज इट्स अ वेरी फ्लूइड सिचुएशन। मगर एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है क्या? जिसकी तरफ तवज्जो लोगों ने नहीं दिलाई। सुहेल साहब ने जो इस किस्म के बयानबाजी की है, हाँ। उससे तो ये लगता यही है कि लड़ाई का मूड है बिल्कुल। अच्छा। और मैं आपको एक बात कह दूं, सुहेल इज़ द लीडर ऑफ द स्टूडेंट्स इंसाफ विंग। जी, वो साबिक सदर रहे हैं। और बहुत पॉपुलर हैं अमंग स्टूडेंट्स जी। और हार्ड लाइनर हैं। कुछ खबरें ऐसी भी आ रही हैं कि रब्ता करने की कोशिश की इनके साथ, तो इन्होंने आगे से जवाब दिया कि मैं नहीं मिलूँगा आपसे, पहले मैं इमरान खान से भी इजाज़त लूँगा, फिर मैं आपसे मिलूँगा। अच्छा। अदरवाइज़ मैं नहीं मिलूँगा। तो ये भी एक किस्म की पोजीशन ले ली ना उन्होंने, जिसके साथ कंफर्म हो जाता है कि ये साहब गए, इनको कंट्रोल नहीं किया जा सकता, डिक्टेट नहीं किया जा सकता। मगर जो चीज़ की तरफ तवज्जो नहीं दी जा रही वो ये है कि पेशावर के अंदर जो यूनिवर्सिटी और कॉलेज स्टूडेंट्स हैं वो इनको बड़ा मानते हैं। कल को अगर इन्होंने कोई कॉल दे दी जी स्टूडेंट्स के लिए, तो इम्कान यही है कि काफ़ी स्टूडेंट्स बाहर आ जाएंगे। तसादम हो सकता है। एंड आई थिंक दैट इज़ वन ऑफ द रीजंस कि इमरान खान ने इनको चुना है, क्योंकि इनकी एक ऐसी ख़तरनाक किस्म की नौजवान कंस्टिट्यूंसी है जो मिलिटेंट भी है, इमोशनल भी है और इनको मानती भी है एज ए लीडर। अली अमीन गंडापुर के साथ ऐसी सूरत हाल नहीं थी, उसको नहीं स्टूडेंट्स उस तरीके से मानते थे जैसे इनको मानते हैं। तो क्या इनको इसलिए सेलेक्ट किया गया है कि ज़रूरत पड़ी तो स्टूडेंट्स को बाहर निकाल देंगे। तो आई थिंक ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसकी तरफ तवज्जो नहीं दी जा रही कि ही कैन प्रॉबली ब्रिंग KP टू अ हॉल्ट। अगर PTI ने ये रास्ता इख्तियार किया तो फिर सारे और रास्ते बंद हो जाएंगे एंड आई थिंक वील गेट इनटू वेरी सीरियस ट्रबल। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी की जानिब से तो अभी तक, या दीगर क़यादत की जानिब से अभी तक इस पर तब्दीली के कोई इशारे नहीं दिए गए, बल्कि एक इजलास बुला के एतमाद का इजहार ही किया गया है सुहेल आफरीदी पर। तो अब उसके बाद गवर्नर जो रोल प्ले कर रहे हैं, क्या बिहाइंड द सीन्स कोई बातचीत चल रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किसी सतह पर तब्दीली के लिए, या ये PTI के साथ कोई बातचीत नहीं है इस वक्त? अगर कोई बातचीत है, अभी मौलाना की मुलाकात हुई ना, मौलाना फजल की मुलाकात हुई गवर्नर साहब के साथ इस्लामाबाद जी। तो आपका क्या ख्याल है, क्या बात हुई वहाँ? ज़ाहिर है गवर्नर साहब पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे होते हुए तो यही कहेंगे ना कि तब्दीली के लिए कोई बातचीत करें, हम मिला के कर लेते हैं, जो इससे पहले के वो इस वक्त पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे नहीं हैं, वो के नुमाइंदे बने हुए हैं। तो आप समझा करें ना। अच्छा। तो मेरा ख्याल है कि बात जो यही हुई होगी कि
ہم نے اپوز کرنا ہے, ان کو نہیں بننے دینا. اور بندے ہمارے پاس ہیں, جی توڑ لیے ہم نے, اچھا کچھ اور توڑنے کی ضرورت ہے. تو آپ ایک کام کریں, ایک تو یہ کہ اگری کریں کہ یو ول سپورٹ اچھا اے موو. اگر ہم ان کی جگہ پہ کسی اور کو نامینیٹ کرواتے ہیں یا کرتے ہیں تو آپ اس کو سپورٹ کریں گے, تاکہ اگر آپ یس کرتے ہیں تو دین وی ول باقی لوگ جو ادھر ادھر ہوئے ہیں ان کو اکٹھا کرتے ہیں 20-22 لوگوں کو, کیونکہ خبریں تو چل رہی ہیں کہ 20-22 لوگ ادھر ادھر ہو سکتے ہیں. ہاں مگر اور یہ بھی میری انفارمیشن یہ ہے کہ انہوں نے مولانا کو کہا آپ بھی بتائیں نا, کوئی نامینیٹ کریں نا کسی کو, ہمیں بتائیں آپ کا کینڈیڈیٹ کون ہوگا. ہو سکتا ہے کہ آپ کا کینڈیڈیٹ ایسا ہو مناسب, ہم اسی کو ایکسیپٹ کر لیں. تو یہ مولانا کے لیے حلوہ کھانے کا ٹائم ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے, ڈیسائزو فیکٹر مولانا ہو سکتے ہیں. ایبسولوٹلی, اور بالکل ہو سکتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ سے اپنی کچھ ڈیمانڈز بنوانے کا بھی یہ بڑا وہ تو پھر بعد کی بات ہے نا, وہ ڈیمانڈس تو بندہ بنواتا ہی ہے. بٹ آئی تھنک اگر مولانا کے ساتھ مل کے کوئی کے پی کی نئی گورنمنٹ بن جاتی ہے, اوبویسلی مولانا اس کو پسند کریں گے نا اس آپشن کو. تو ایسے میں پی ٹی آئی کا ریئیکشن, جیسے آپ جینزی کی طرف یا نوجوان نسل کی طرف اشارہ کریں, وہ تو ہوگا نا, اس کو وہ تو ہوگا, اوکے تو ہوگا. اور پھر آپ سمجھیں پھر کہاں جائے گی بات. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ابھی تک اگر اپوزیشن متفقہ طور پر اپنا امیدوار کوئی سامنے نہیں لا سکی, کوئی نام اناؤنس نہیں ہو سکا, تو ان کے پیش نظر اسی طرح کی ریزرویشنز ہوں گی کہ یہ خطرات ہو سکتے ہیں. اسی لیے بھی کیا یہ پارٹیز بھی ہیزیٹنٹ ہوں گی کہ یہ ذمہ داری لیں؟ پارٹیز نہیں ہوتی, پارٹیز تیار ہو جاتی ہیں جب انہیں پتہ ہو اسٹیبلشمنٹ ساتھ ہے. اوکے, وہ کور کر لیتی نا اسٹیبلشمنٹ. تو پارٹیز تو تیار بیٹھی ہیں وہاں. سوال یہ ہے کہ وہ جو 20-22 لوگ چاہیے وہ کہاں سے آئیں گے, پہلی بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ کس کو نامینیٹ کریں گے. کوئی پیپلز پارٹی کا بندہ ہوگا, مولانا کا بندہ ہوگا, یا کسی اور کا بندہ ہوگا, نون لیگ کا بندہ ہوگا, کون ہوگا وہ. تو آئی تھنک یہ ایشوز ہیں جو کہ ڈسکس کریں گے. اس کے لیے ان کو ٹائم چاہیے, گورنر صاحب کو اور اپوزیشن کو ٹائم چاہیے. جی ٹائم اس لیے چاہیے, ایک تو یہ کہ ان کو نہ کرنے دیں, ان کو جلد ان کو روک دیا جائے کسی نہ کسی قانونی یا غیر قانونی پیگ کے اوپر, کہ ان کو نہ کرنے دیا جائے کہ آپ نیا چیف منسٹر الیکٹ کر لیں. دوسرا یہ کہ پھر اپنا کو بندہ نامینیٹ کرنے کے لیے ٹائم دیا جائے, کس کے اوپر اتفاق ہوتا ہے. مولانا اپنا بندہ نامینیٹ کرتا ہے, پیپلز پارٹی اپنا کرتی ہے, نون لیگ اپنا کرتی ہے, کوئی انڈیپینڈنٹ اکٹھا کر لیتے ہیں, سو آن. اور پھر اس بندے کو صرف سیاسی جماعتوں کو ایکسیپٹ نہیں کرنا, اسٹیبلشمنٹ کو بھی تو کرنا ہے نا. تو کافی کچھ اس میں ہوم ورک کی ضرورت ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ٹائم کی ضرورت ہے. تو میرا خیال گورنر صاحب کی گیم یہی ہوگی کہ ٹائم لیا جائے, رکاوٹ کی جائے کہ ان کو اپنا چیف منسٹر نیا الیکٹ کرنے سے روکا جائے. اچھا, اینڈ آئی تھنک دوسری سائڈ پی ٹی آئی کی یہی کوشش ہے کہ منڈے کو ہی کر دیا. ہاں بالکل, سلمان راجہ صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ اب تو منڈے کو تیار بیٹھے ہیں کرنے کے لیے. بٹ گورنر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ استعفے میں اگر کوئی سکم ہوا تو وہ اسے واپس بھی بھجوا سکتے ہیں. میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ کیا کسی مرحلے پر علی امین گنڈا پور صاحب گیم میں واپس بھی آ سکتے ہیں؟ آ سکتے ہیں, اگر یہ سچویشن ایسی ہوتی ہے اور ان کا ریزگنیشن نہیں ایکسیپٹ کیا جاتا آن سم گراؤنڈ اور دی ادر, کہ یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ ہینڈ رائٹنگ ان کی نہیں ہے, ان کو زبردستی کرو, کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. ہاں, تو ابھی تو انہوں نے آپ نے ہاتھ سے بھی لکھ کے بھیج دیا, مگر اگر آپ دیکھیں ان کا ہاتھ کا جو مین ٹیکسٹ ہے اس میں اور جو ان کے سگنیچر جس قسم کے ہیں یہ تو بالکل میچ نہیں کرتے. تو ہو سکتا ہے کسی سے کروایا ہو, مطلب ہر قسم کی رکاوٹ کی جا سکتی ہے. اور پھر کیا ہوگا, پھر جائے گی عدالت, چیلنج. عدالت, اتنے عدالت اتنے کوئی جلدی ہوتی نہیں ہے, وہاں تو پھر ڈیلے ہو جاتے ہیں. تو اگر ایسی صورت حال ہوئی تو عدالتوں میں یہ چلا گیا, اور وہ اسٹے دے دیں, پھر وہی نا اسٹے دے دیں یا کچھ بھی کر دیں, تو آئی تھنک پھر ڈیلے ہو جاتی ہے. اتنی دیر میں پھر آپ اپوزیشن کو اکٹھا کر لیتے ہیں, اور گورنمنٹ یہ جو پی ٹی آئی والے ہیں ان کو کمزور کر دیتے ہیں. لوگ اٹھا لیے, یہ کر لیا, وہ کر لیا, کسی کو خرید لیا, کسی کو بیچ دیا, کسی کو. تو آئی تھنک کافی سارے حربے استعمال کیے جا سکتے ہیں, جیسے میں نے آپ کو کل کہا تھا. ایک چیز کلیئر ہے کہ سہیل کو نہیں بننے دینا. اچھا, یہ دیوار پہ لکھا ہے, دیوار پہ. بہرحال آپ کے انالیسس کے مطابق تاخیری حربے جو ہیں وہ استعمال کیے جا رہے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب یہ خبر دے رہے ہیں کہ 3 سے 4 دن میں سچویشن کلیئر ہو جائے گی. تو دیکھتے ہیں میں وزارت اعلیٰ کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. جب رانا صاحب کہتے ہیں 3 یا 4 دن سے سچویشن کلیئر ہو جائے گی, ان کا مطلب کیا ہے؟ کیا بتاؤ. کوئی امیدوار لے آئیں گے. ہاں اپنا امیدوار بھی لے آئیں گے. یہ نہیں کہ جی ان کی سچویشن کلیئر ہو جائے گی اور ان کا کو بندہ جو ہے وہ بن جائے گا. یہ نہیں, ان کا مطلب ہے اسی کچھ نہ کچھ پیش قدمی کریں گے, سچویشن کلیئر ہو جائے گی, یہ مطلب ہے ان کا. ٹھیک, یعنی انہیں 3 سے 4 دن چاہیے اپنے مسلز دکھانے کے لیے. سو یہ تو معاملہ ہو گیا کہ 3-4 دن میں مسئلہ نہیں حل ہونے والا.
پھر یہ تو کہنے والی بات ہے نا 3-4 دن. 3-4 دن کے ہفتہ بھی ہو سکتا ہے, 10 دن بھی ہو سکتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب نے جیل میں بیٹھ کے گیم بڑی کھیل لی ہے. گیم اس میں بالکل جسے کہتے ہیں نا کہ چیلنج ایک قسم کا تھرو کر دیا, گھما کے رکھ دیا. ایبسلیوٹلی. اچھا. یہ جو سلیکشن کی ہے سہیل کی, آئی تھنک اٹس ٹیکٹیکلی اے بریلینٹ موو. اوکے ٹھیک ہے. بیکاز کرائسس بڑھے گی نا, کرائسس بڑھے گی ایگزیکٹلی. اور انہوں نے اس وقت شش پنج میں ڈال رکھا ہے سبھی کو کہ کے پی میں اب کون آئے گا جو دونوں جانب کو قابل قبول ہو. ظاہر سینسٹیو صوبہ ہے, جب سینسٹیو صوبے کی بات ہوتی ہے تو سینسٹیو معاملات کی بھی بات کر لیتے ہیں.